ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. تمام تر عالمی پابندیوں اور سختیوں کے باوجود شمالی کوریا نے ایک بار پھر بین البراعظمی بیلسٹک میزائل آئی سی بی ایم کا تجربہ کیا ہے جو جاپان کے فضائی حدود سے گزرنے کے بعد قریبی سمندر میں جا گرا. یہ 30 دن میں شمالی کوریا کی جانب سے آئی سی بی ایم کا دوسرا تجربہ ہے, جس کے بارے میں جاپانی اور جنوبی کوریائی حکومتوں کا کہنا ہے یہ میزائل 770 کلومیٹر کی انتہائی بلندی تک پہنچا, جبکہ اس نے تقریباً 3700 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا. جاپانی وزیراعظم شنزو آبے نے شمالی کوریا کے مذکورہ میزائل تجربے پر شدید الفاظ میں رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس خطرناک کارروائی کو جاپان کبھی برداشت نہیں کرے گا. دوسری جانب امریکی سیکرٹری خارجہ ریکس ٹیلرسن نے بھی شمالی کوریا کے اس میزائل تجربے کی شدید مذمت کرتے ہوئے چین اور روس سے کہا ہے وہ شمالی کوریا کے اس اقدام کا جواب دیں اور اسے آئندہ ایسے تجربات سے باز رکھیں.